ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے آٹھواں ٹیسٹ ہے. سوال جواب کے جواب میں دے دیتا ہوں, آپ نے جو جو جواب دیے ہوں اس کو ایک دفعہ چیک کر لیجئے گا. سوال یہ ہے کہ قیامت کا دن کتنا بڑا ہوگا. اس کا صحیح جواب تھا 50,000, یعنی اس کا آپشن میں جو لکھا ہوا تھا 50,000 سال کی برابر اس کا ایک دن ہوگا. دوسرا سوال تھا کہ حشر کا میدان کس جگہ پر لگایا جائے گا, یعنی کہاں پر لگایا جائے گا. صحیح جواب تھا ملک شام, حشر کا میدان ملک شام میں لگایا جائے گا. نمبر تین, پل صراط جنت کے اوپر بنایا گیا ایک پل ہے, اس کا جواب غلط ہے. پل صراط جہنم پہ بنایا گیا پل ہے, تو اس کا صحیح جواب تھا غلط, جنت پر بنایا گیا نہیں ہے. چوتھا سوال تھا اعمال تولنے والا جو ترازو ہوگا اس کو کیا کہتے ہیں, اور اس کا صحیح جواب تھا میزان, جس میں اعمال تولے جائیں گے اس کو میزان کہتے ہیں. پانچواں سوال تھا کہ حشر میں جو زمین ہوگی وہ کس دھاتو کی ہوگی, یعنی زمین کس طرح کی ہوگی, سونے یا تانبے کی. اس کا صحیح جواب تھا کہ ساری زمین کو تانبے کا کر دیا جائے گا. چھٹا جواب تھا جس میں زیادہ تر لوگوں نے غلطی کر دی. پوچھا گیا تھا کہ انبیاء کے بعد سب سے بڑا رتبہ کس ولی کا ہے, تو صحیح جواب تھا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے بھرا غوث اعظم کا. دراصل ہماری عوام میں یہ تھوڑی سی غلط فہمی ہے کہ جب انبیاء کے بعد تمام ولیوں کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں ابوبکر صدیق کا نام آئے گا. وجہ یہ ہے کہ ہماری عوام جو تھوڑا فرق ان میں نہیں سمجھ پاتی, یہی بیسک اور بنیادی علم کی ان میں کمی ہے. اصل یہ ہے کہ جب ہم عرف عام میں ولیوں کا سردار کا ذکر کرتے ہیں تو وہاں غوث اعظم ہی اکثر لوگ جانتے ہیں, لیکن جب پوری سب کو اس میں شامل کیا جائے نبیوں کے بعد سب سے افضل ہستی زمین پر, تو اس میں نام ابو بکر کا آئے گا. اور کیونکہ میرا خیال ہے کہ ولی صحاباؤں کو ہماری سنی عوام میں بہت سے ایسے ہیں کہ جو نہیں سمجھتے, تو یہ چیز ان کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہر صحابہ ولی ہے. ولی کے معنی اللہ تعالیٰ کا دوست ہوتا ہے, تو اگر غوث اعظم اللہ تعالیٰ کے دوست اور ولی ہو سکتے ہیں تو کیا ابو بکر صدیق اور حضرت علی نہیں ہو سکتے. اس لیے اگر اس طرح سے ولایت یعنی سب کو شامل کر کے پوچھا جائے تو آپ صحابہ کا نام پہلے لیں گے ولیوں میں. اگرچہ اس معنی کے اعتبار سے نبی بھی اللہ کے دوست ہیں, وہ بھی اس معنی میں ولی ہیں, لیکن کیونکہ نبوت کا ان پہ آلریڈی ایک منصب ہوتا ہے تو وہ ولی بھی ہیں, لیکن مشہور وہ اپنی نبوت کے لیے ہوتے ہیں. اور تو اس لیے میں نے انبیاء کے بعد پوچھا تھا تو وہ نام ابو بکر ہوگا. لہٰذا حضرت فاروق اعظم بھی ولی ہیں اور یہ غوث اعظم سے بھی بڑے ولی ہیں. حضرت علی بھی ولی ہیں اور یہ بھی غوث اعظم سے بڑے ولی ہیں. الغرض یہ کہ جتنے صحابہ اکرام ہیں ظاہر ہے کہ وہ سب غوث اعظم سے بڑے ہیں رتبے مرتبے میں, اور سارے کے سارے غوث اعظم سے بھی افضل ولی ہیں, ان کو اس طرح کہا جا سکتا ہے. تو اپنا نظریہ اور یہ بالکل درست رکھنا چاہیے. اس معاملے میں یہ جانکاری بیسک ہونی چاہیے کہ ولی کیا چیز ہے, کس کو کہتے ہیں, صحابہ کیا چیز ہے, کس کو کہتے ہیں. اور جب تمام میں پوچھا جائے تو غوث اعظم کا نام نہیں بلکہ صحابہ کا نام بتایا جائے گا, اور پھر ان تمام صحابہوں میں سب سے افضل صحابہ کا نام بتایا جائے گا, تو پھر ابو بکر صدیق ہی ہوں گے, کیونکہ نبیوں کے بعد سب سے بڑا رتبہ ابو بکر صدیق کا ہے, نہ کہ غوث اعظم کا. تو یہ بھی ذہن میں ہماری عوام کے ہونا چاہیے کہ ولی صحابہ بھی ولی ہی ہیں, تو اس لیے جب صحابہ کا ذکر ہو تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لینا چاہیے. ساتواں سوال تھا کہ ولی کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سوتے یا جاگتے میں کوئی بات ڈالی جاتی ہے, اس کو الہام کہتے ہیں. یعنی یہ کہ ان کو کوئی غیب کی خبر دی جائے یا ان کو کوئی اور خبر دی جائے یا آنے والے وقت کا کچھ دکھایا جائے, ہاں, تو اس کو الہام کہتے ہیں. پھر اس کے آگے بہت ساری شکلیں بھی ہوتی ہیں, جس میں سے ایک کشف بھی ہوتا ہے کہ آنے والے وقت کا دیکھنا یا کسی کے دل کی جاننا یا کوئی بات کا پہلے سے دل میں علم ہو جانا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ سب چیزیں جو ڈالی جاتی ہیں یا کسی کو سکھائی جاتی ہیں بتائی جاتی ہیں, اس کو الہام کہتے ہیں. زبان سے اقرار کرنا یعنی ایمان کا زبان سے اقرار کرنا اور دل سے اس کو نہ ماننا, اس کو کہتے ہیں نفاق, اور جس کے دل میں نفاق ہوتا ہے اس کو منافق کہا جاتا ہے.
और निफाक भी असल में है ये कुफ्र की ही हालत, ऐसा नहीं है क्योंकि दर्जे दो ही होते हैं, या तो बंदा मोमिन होगा या तो बंदा काफिर होगा, और निफाक भी जो है वो कुफ्र ही है। नवा सवाल था, क्या हर कुफ्र शिर्क है? इसका सही जवाब था नहीं, हर कुफ्र शिर्क नहीं होता, क्योंकि बस चीज़ें ऐसी होती है कि बंदे से कुफ्रिय जुमले निकल जाते हैं लेकिन वो उसमें अल्लाह की ज़ात में किसी को शरीक नहीं कर रहा होता, तो इस एतबार से बंदा काफिर तो हो जाता है लेकिन मुशरिक नहीं होता। और काफिर होना मुशरिक होना दो अलग अलग चीज़ें हैं, यानी दोनों ठीक नहीं हैं लेकिन अपनी अपनी तारीफ़ात के हिसाब से दोनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसका इल्म होना चाहिए। और दसवां सवाल फिर यही था, इसको घुमा कर, क्या हर शिर्क कुफ्र है? तो इसका जवाब था जी हाँ, हर शिर्क कुफ्र है। तो मालूम चला कि हर कुफ्र शिर्क नहीं होता लेकिन हर शिर्क कुफ्र होता। और यहाँ पे मैं शिर्क अकबर की बात कर रहा हूँ, यानी वो जो छोटा शिर्क जिसको कहते हैं उसका जिक्र नहीं है। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात सिफात में शरीक करने वाला मामले का यहाँ जिक्र है, तो हर शिर्क जो है कुफ्र है, क्योंकि अगर कोई शिर्क करेगा तो वो काफिर यकीनन हो जाएगा। तो शिर्क तो कुफ्र होता ही है, लेकिन अगर वो कुफ्र करे वो मुशरिक भी हो जाए तो ऐसा नहीं होता। तो हर कुफ्र जो है वो शिर्क नहीं होता। तो आदमी एक ही वक्त में अगर कोई मुशरिक है तो फिर वो मुशरिक भी है और काफिर भी है, और अगर कोई आदमी सिर्फ काफिर है तो फिर वो सिर्फ काफिर है, वो मुशरिक नहीं होगा। यानी अगर कोई कुफ्र की बिना पर काफिर हुआ तो वो फ़कत कुफ्र की बिना पर काफिर रहेगा, उसे मुशरिक नहीं कहा जाएगा। और अगर कोई शिर्क की बिना पर काफिर हुआ तो वो मुशरिक भी होगा काफिर भी होगा। तो ये इसके 10 सवाल जवाब थे, और उम्मीद है कि आप लोगों के इल्म दीन में इजाफा हो रहा होगा। 8वां टेस्ट था, 2 टेस्ट बाकी हैं 9वां और 10वां। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मसाइले शरीयत चैनल पर इस्लामिक टेस्ट होते हैं सैटरडे यानी हफ्ते की रात को 9:50 से लेकर 10 बजे, 10 मिनट का टेस्ट होते हैं, 10 सवाल आते हैं, ऑप्शनली जवाब होते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए मसाइले शरीयत ऑनलाइन इस्लामिक टेस्ट की वीडियो देखें, टेस्ट पेज सिर्फ टेस्ट के वक्त पर ही ओपन किया जाता है। पत्थर में असल।